معزز مہمان خصوصی جناب جمیلی عارف ہیں، معزز فوزی حضرات، ان بڑی ہستیوں کی موجودگی میں میں ہمارے خیال کی ضرورت سوچ بھی نہیں سکتا، نہ اتنی سخت ہے، اتنی قابلیت ہے، نہ اتنی مستعفی کر سکتا ہوں۔ البتہ اظہار تشکر ضرور کروں گا جن کو آج یہاں اتنی بڑی عظیم ہستیاں بیٹھی ہیں، جن کو آج تک میں انکل کہتا رہا۔ اب اپنی بزرگی کچھ اس طرح کی ہے کہ مجھے خود شرم آ رہی ہے، لیکن میں تہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، عادل صاحب کا اور پرتاپ سنگھ گوئل صاحب کا، راہل کافی صاحب کا جو لاہور سے تشریف لائے، سیوت علی صاحب کا جو امریکہ سے تشریف لائے، اور تمام لوگوں کا جنہوں نے آج میرے والد کی پذیرائی کی اور ہمارے پورے خاندان کی پذیرائی ہوئی، اور خواتین اللہ آپ سب کا شکریہ جو آپ یہاں تشریف فرما رہے اور کافی آپ لوگوں نے ساتھ دی تھی۔ میں یہ مختصر عرض کروں گا کہ ایک تعلق کافی صاحب نے مسئلہ کا ذکر کیا تھا، کیونکہ میرا تو ذاتی تجربہ ہے اس لیے مجھے تو کوئی کتاب نہیں پڑھنی پڑتی زمین جاتی کو بیان کرنے میں۔ مسئلہ بالکل صحیح سے نکال کے ان کا کوئی نہیں تھا، اسی لیے میں نے سب سے بڑے بیٹے کا نام نہیں رکھا اور چھوٹے کا عمر۔ جب ان کو بتایا کہتے بالکل تو میرا بیٹا ہے، دونوں کو فٹ کر لیا۔ الطاف صاحب نے ذکر کیا تھا ہماری گھر میں رہنے کا، بالکل مجھے یاد ہے ان کی، ہم نے بھی خوب آؤ بغیر کی الطاف صاحب آتے تھے اپنی گاڑی لال رنگ کی ہوتی تھی اس وقت، اور اس زمانے میں جب ہم کالج میں تھے تو یہ رائٹرس اور نیچرس کا کانسیپٹ تھا عجیبوں میں بھی، یہ رائٹ سائڈ کے رائٹ سائڈ کے ہمیں سمجھ نہیں آتی تھی رائٹرس کون ہے نیچرس کون ہے۔ تو جب میں الطاف صاحب کو دیکھتا تھا تو میں رائٹر سمجھتا تھا، سید صاحب کو لیکچر سمجھتے تھے، حبیب صاحب کو نیوٹرل سمجھتے تھے، تو مجھے شک پڑ گیا کہ یہ والد صاحب کیا ہیں۔ تو میں نے ان سے ایک دن پوچھا، میں نے کہا والد سے بولتا ہوں ہمارے گھر میں سب دونوں سائڈ آگے رہ جاتی ہیں، یہ رائٹر سے لیکچر سے ہمارے گھر میں کیا ہے؟ کہتے ہیں بیٹا یہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے۔ اور یہ حقیقت ہے، آج جب فکر ہوا تو میں نے فنڈ موڑ کے بالکل بات نہیں کہہ رہے، بہت سے محبت بالکل صحیح۔ مجھے اتنی نیری شروع میں، کیونکہ میں شاید شاعر بننا چاہتا تھا یا عظیم بننا چاہتا تھا، میں آپ کو دیکھتا تھا گنگناتے ہوئے تو مجھے لگتا تھا اچھے کام کر رہے، کوئی میرا خیال نویں دسویں میں کوشش کی، مجھے رات گزار کے تو شاید میں واپس آئے تو دکھاؤں، صبح جب دکھایا تو بڑے ناراض ہوئے اور کل آئندہ مت دیکھنا، تو میری بڑی ذمہ داری بھی ان کے پاس آیا تو میں نے ان پر اچھا فیصلہ تھا۔ تو کہتے ہیں کہ تم نے میری ہفتے ہی دیکھی ہے لڑکی نے، تم نے میری قدرت عزت دیکھی ہے باقی چیزیں نہیں دیکھی، اور تم یہ کام مت کرو، تم نے فارم میں بنا ہے اور میرا فارم بھی انہوں نے بنا، اور مجھے احساس نہیں تھا کہ میں آئی ایس بھی دے گیا آئی ایس چل کی بن گئی، ان کے کہنے کو میں چلا گیا واپس، جب میں آیا تو رات کے ایک ڈیڑھ بجے کی فری بلڈی میں مجھے اس وقت احساس ہوا کہ جب وہ اس زمانے میں مورت ایکسیز ہوتی تھی کہ جب لائن پڑی سیڑھیوں پہ، یہ دونوں امی اور ابا اس وقت سیڑھیوں پہ انتظار کر رہے تھے کہ کیا ہوا، اور میں نے کہا جی ہو گیا ہوں، تو انہوں نے جس کہ تم لے کیوں ماں، میں سمجھا کہ یہ ایک خواہش تھی اور اس کا میں احترام کر رہا ہوں۔ دوسرا جب میں کمانڈنگ آفیسر تھا اس کو بلایا اس میں فنکشن میں، تو جو کمپیئر تھا وہ میرا آفیسر، اس نے سوچا کہ بیٹا کرنل ہے تو والد میجر ہے تو نہ ہی اناؤنس کروں، انہوں نے کہا کہ جناب سید زمیر جعفری سے گزارش ہے کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائے، اوپر آئے اور کہا تم نے میرا رینک کیوں منفی کر دیا، اور پھر ایک قصہ سنایا کہ میں 13 سال کیپٹن رہا، ایوب خان صاحب میرے کپتانی نے دیکھ دیکھ کے تنگ آ گئے، ایک دن پوچھا زمیر جعفری وچ کائنڈ آف کمیشن آر یو ہولڈنگ، تو کہنے لگے سر مائی کمیشن از ٹیمپرری بٹ مائی رینک از پرماننٹ۔ ہو گئی جو میں یہ مجبور تھا سوچنے کے لیے والد ہی ہے دوست، اور میں اس نتیجے کا پہنچا یقین کیجیے
خواتین و حضرات کے وہ میرے دوست تھے، کیونکہ انہوں نے والد بنے کام ہی نہیں کیے، نہ پوچھا کون سی کلاس میں ہو، نہ کبھی پوچھا ہوم ورک کیا ہے یا نہیں کیا. چھوٹے بھائی کی ایک دفعہ شکایت آئی کہ پرنسپل نے بتایا ہے چار پانچ روز دیں گے، جب والدین یہاں بیٹھیں گے تو انہوں نے کہا کہ جاؤ ایسے والد ہو کہ آپ جائیں گے بچے کا پوچھیں. مجھے کیا ساتھ لے گئے ہاسپٹل کے لیے. جب وہاں گئے تو جو پرنسپل صاحب تھے اقبال صاحب، انہوں نے بات دیکھا کہ جاسم صاحب تشریف لائے، وہ باہر کہا کیا کہنا چاہیے، وہ میرا بیٹا ہے اس کا ٹیچر نے بلایا اس نے کہا نہیں کیسے کمال جی اس نے آپ کو بلانے کی ضرورت ہی نہیں تھی، بیٹھے کسی بھی بچے اور کون سی کلاس میں ہے یہ تو بتائیں. اور اس نے کہا میں نے کہا جی وہ والی کلاس میں، تو یہ ان کا یہ تھا کہ اور دوستی. جب انہوں نے سگریٹ چھوڑے میں نے شروع کر دی، ان کے سامنے کبھی نہیں کیا لیکن انہیں پتا تھا کہ یہ پیتا ہے. اور انہوں نے مجھے کارٹن دیا کالج جاتے ہوئے، اس میں میلبرو تھا یہ کون سا، اور ہفتے میں پیچھے آئے یہ جا رہا ہے سائیکل سے روکا بلایا واپس آؤ یہ کارٹن میں کھولا جائیں گے تو سگریٹ ہے جیسے میرا سگریٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہاں ہاں مجھے پتا ہے سگریٹ کو دینے کا یہ بات میرے دوست میں ہر اتنا ہوں کیونکہ مجھے ان سے ڈر پر نہیں آیا احترام رہا. ہمارے والدوں کو سنانے کی میں بات کروں، جب والدوں سے خوف آتا تھا اور کچھ خوف مائنڈ کروا دیتے تھے کہ والد صاحب آ رہے ہیں، ہمارے جو میرے والد صاحب آ رہے ہیں ڈیوٹی ڈال رہے. والدہ نے ایک دفعہ چھوٹے بھائی کو، چھوٹے بھائی کی گڑبڑ گئی تھی میں اپنی چیز اس پر ڈال رہا ہوں، وہ صاحب نے میتھ سے اس کے بھائی نمبر ہے خالی ٹیبل میں بیٹھ کے چار دونوں بھائی لگی اور بات. اور اس کے بعد وہ اشارے کریں گے کہ میں ذریع تھا، یہ چھوٹے بیٹے کا سننے کیا ہوگا نتیجے میں وہ اشارے کر رہا تھا کہ مت ہے مت ہے. مجھے کہہ رہا تھا کہ ابھی سے کہو کہ مت سے کہہ رہا میں بھی کہہ رہا تھا نہ کہہ رہا تھا، لیکن ابھی حال میں اس دن اس زیادہ غصے میں تھی. انہوں نے کہا کہ آج یہ گوشت لائے ہیں کہ اس نے میتھ میں 22 نمبر آئے ہیں، کہتے 22 نمبر میرے تو صرف آتا تھا. اور بچوں اردو میں نہ کھیل رہا ہوں تو بڑی نزالت ہو آخری دنوں میں میرے ساتھ مزید میں تھے. اور یہ حالت کی دوستی تھی کہ والدہ مجھے کہتی تھی کہ آج میں نکاح ہے کہ شام آئے گا تو اس کو بتاؤں گا تو آپ نے پتا لے گا. اور میں کمرے میں گیا ان کے اپاجی کیا بات ہے، تو وہ ایسے گھبرائے تو بولے جیسے میں نے ان کو ڈانٹنا ہے. اور یہ مجھے کہنا پڑتا تھا کہ ابھی آپ مشاعروں میں نہ جایا کریں، آپ کی عمر نہیں ہے، آپ نے صبح آیا ہے کر کے اور یہ آپ نہ جایا کریں. کہتے ہیں یار وہ صدارت جو کراتے ہیں، تو صدارت کی سرداری نہ آتی ہے صبح آتی ہے. کراچی میں کے ساتھ بڑی محبت کی میں شیئر کرنا چاہتا ہوں. چھٹی سے رہے 1950 سے لے کے 58 تک، پھر اس کے بعد میرے ساتھ یہاں رہے مریض کیمپ میں رہے، جو 20 سال کے ساتھ جب قومی قرآن کی تحریک ہوئی تھی مریض کیمپ میں رہے. کراچی کے لوگوں کے ساتھ بڑی دلچسپی تھی اور یہی مجھے کئی بار کہتے تھے کہ پڑھے پڑھے لکھے طبقے کا اور سوسائٹی کا ایجوکیٹڈ سوسائٹی کا بڑا فرق ہوتا ہے. ایک انٹلیکچوئل ہوتے ہیں، پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں. مجھے جو ایک سال میں یہاں شہرت ملی میں 10 سال میں بھی کروں گا. اور 54 میں کراچی کی بس جو میں لکھی تھی میں پڑھتا تھا کہ مجھے مزہ نہیں آتا تھا. اب جو میرا گورنر صاحب بھی کام کر رہے ہیں، آئی ڈی صاحب ابھی چلے گئے ہیں، ہم سال سے منتری کر رہے ہیں، تو مجھے کراچی کی ٹریفک کا یہ غزل پڑھ کے احساس ہوا کہ کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے، ادھر کا مسافر ادھر ہو رہا ہے، جو گردن کے کالم سے لگ رہ گیا ہے، ٹماٹر کے تھیلے میں ٹر رہ گیا ہے، نہ بس چل رہی ہے نہ بس چل رہا ہے. میں تو خوشی ہوتے ہیں واقعی ہمارا بھی بس نہیں چل رہا ہے. یہ اس چاہوں کو کیسے جی کریں. اور میں اسی بات چیت سے آپ لوگوں کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. دیکھا میں جناب حیرت زمیر جعفری صاحب کے بیٹے.